अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। सादे की लाइब्रेरी में खुश आमदीद। तो चलिए सुनते हैं कि आगे बाजीगर में क्या हुआ। निसा की चमकीली आंखें जरी पर टिकी हुई थी। वो जरी को इस तरह टुकटुकी बांधे हुए देख रही थी जैसे कोई नई दुल्हन को देखता है। खानम देर तक बुर्का पहने बैठी रही। जरी को अचानक उसका ख्याल आया तो वो उन दोनों को दूसरे कमरे में ले गई। जब वो वापस आई तो इनके लबों पर मुस्कुराहट खेल रही थी। खानम ने लिबास तब्दील कर लिया था और जरी के पास बैठी चुपके चुपके न जाने क्या क्या बातें करने लगी थी। निसा कान लगाए सुन रही थी। कभी मेरी जानब उसकी निगाह आती तो आंखों में सितारे से चमकने लगते। जब जरी को ये मालूम हुआ कि जहांगीर मेरा छोटा भाई है तो पहली मर्तबा उसे एतबार ही नहीं आया, मगर जब उसने जहांगीर को गौर से देखा तो उसके चेहरे के रंग तेजी से बदलने लगे। जहांगीर में फम्मी की बड़ी मुशाबत थी और मरी हुई फम्मी को जरी ने बेशुमार मर्तबा देखा था। इसकी लाश इसी कमरे से बेबस्ता कमरे में रखी गई थी। जहांगीर जरी की निगाहों का हदफ बना कसमसाता और झीमता रहा। खानम ने इशारे से उसे अपने पास बुला लिया। वो जरी और खानम के दरमियान सुकड़ कर बैठ गया। मैं वहां से उठकर बाहर आ गया। दिन निकल रहा था। सुबह की खुनक और मध्यम रोशनी हवेली के दरो बाम पर छाई हुई थी। मुझे यहाँ की एक एक जगह मालूम थी। आगे बाग था। मैंने बाग में जाने का इरादा किया, लेकिन मेरे कदम खुद ब खुद उसी कमरे की तरफ उठ गए जहां कभी मैं रहता था। कमरे की तरतीब वही थी। सामने वही पलंग था जिस पर मैं सोया करता था। बिस्तर पर शिकनें पड़ी हुई थी और आसपास मेजों पर किताबें बिखरी हुई थी। दीवार पर वही बड़ी घड़ी आवेजा थी जिसका घंटा सुनकर मुझे यह हबस महसूस होने लगता था और मैं हर लम्हे हवेली से बाहर निकलने की तदबीरें सोचता रहता था। विठल ने बाहर जाने के तमाम रास्ते बंद कर दिए थे। मैंने कमर पलंग से टिकाई ही थी कि मुझे फौरन एहसास हो गया, यहाँ अब जरी सोती है। उसकी खुशबू बिस्तर में बसी हुई थी। मैंने बेख्तियार तकिए में मुंह छुपा लिया, लेकिन इसी लम्हे मुझे ऐसा लगा जैसे कोई अंदर आ रहा है। मैं भाग के बाहर दलान में चला आया और आराम कुर्सी पर बैठकर हाँपने लगा। थोड़ी ही देर में जरी की खादमा मुझे ढूंढती हुई इधर आ निकली। उसने नाश्ता तैयार होने की इतला दी। मैं वहां पहुंचा तो विठल जरी से कह रहा था, बिटिया, इतने दिनों में तू कितनी बावली हो गई है। तुझे नाश्ते और खाने की पहचान भी नहीं रही। हमारे दरमियान एक लंबा दस्तरखान बिछा हुआ था। जरी ने ना जाने क्या क्या बनवा लिया था, तो हम सब ने खुलकर खाया। हमने अभी चाय नहीं पी थी कि एक मुलाजमा ने जुमरू के आने की इतला दी। जरी ने बताया कि वो रोज सुबह आकर मुझे पूछते हैं। महीने डेढ़ महीने बाद लखनऊ से कब्बन खान भी आ जाते हैं और हवेली ही में ठहरते हैं। कलकत्ते में जब विठल ने जामू उस्ताद को अपने अड्डे का निगरान बनाया था तो यहाँ फैजाबाद में जुमरू ने अपने बड़े भाई का अड्डा संभाल लिया था। जामू ने अपने दोस्त कब्बन खान को खत लिख दिया था कि वो जुमरू का ख्याल रखे और गाहे गाहे फैजाबाद आता जाता रहे। विठल जरी को बैठक में चाय भिजवाने का कहकर बाहर चला गया। मैं भी इसके पीछे पीछे बैठक में पहुंच गया। जुमरू हमें देखकर उछल पड़ा। उसकी उम्र मेरे बराबर ही होगी। विठल ने उसकी उंगलियां मरोड़ी, कोले पर हाथ मारे और बाल खींच लिए। कैसा है बालम तू? वो सजनी सदा सुहागन तेरी खोपड़ी से निकली या अभी तक चिमटी हुई है? जुमरू ने नजरें नीची कर ली। विठल ने उसे बैठने को कहा। जरी चाय लेकर अंदर आई तो जुमरू दोबारा अपनी नशिस्त से उठ गया और जजराती हुई आवाज में बोला, बहन जी मुबारक हो, उस्ताद आ गए। जरी जेरे लब मुस्कुराने लगी और जुमरू से बोली, जुमरू भाई, अब आप जामू और कांते भाई को बुला लीजिए, और हाँ, कब्बन भाई को भी। मैं भी आज उन्हें खत लिखती हूँ। बस बस, विठल ने डपट कर कहा, मुझसे पूछे बिना इन्हें खत पत्र मत लिखना। और जुमरू, तू इसकी बातों में ना आना। नहीं बापा, बुला लीजिए। जामू भाई को गए हुए कितने दिन हो गए हैं। जरी ने शिकायती लहजे में कहा, सब आ जाएंगे तो बहुत अच्छा लगेगा। हाँ हाँ, देखेंगे बिटिया, अभी जरा ठहर, विठल ने नरमी से कहा और जुमरू से अड्डे के मुतल्लिक पूछने लगा। दोपहर के खाने तक वो वहीं ठहरा रहा। उसके वापस ना पहुंचने के सबब अड्डे के कई आदमी भी इधर आ गए थे। उधर दिल्लू ने शहर भर में खबर कर दी होगी। दोपहर तक बैठक में बड़ी तादाद में लोग जमा हो गए। जुमरू विठल के मना करने के बावजूद उसका जिस्म दबाता रहा। किसी और ने उसकी जगह लेने की कोशिश की तो जुमरू तैयार नहीं हुआ। सब ने साथ ही खाना खाया। अंदर से चाय गिलोरियां आती रहीं और हुक्का चारों तरफ घूमता रहा। उनमें से बहुत से लोग मुझे जानते थे। मैं इनसे वाकिफ नहीं था। मम्मी के कफन दफन के दिन मुझे इतना होश ही नहीं था कि उनकी सूरतें याद रखता। विठल हालांकि रात भर का जागा हुआ था, मगर वो उनके दरमियान बैठा इन हमाक से उनकी बातें सुन रहा था। एमनाबाद में चकोरी बानो का हंगामा, नवाब अच्छे और चौधरी राम प्रसाद का कत्ल, कब्बन खान और कानपुर के उस्ताद धीरा की लड़ाई, कानपुर में पुलिस की दहशत, वहीदा के जेल से फरार, कितने लोग जेल में हैं, कितनों का वारंट जारी है। वो जगह जगह के वाकयात उसे सुना रहे थे और उन वारदातों में आजमाए जाने वाले दाव इन्हें अजबर थे। उनकी बातें इतनी दिलचस्प और हैरान कुन थीं कि मैं वहीं बैठा सुनता रहा। मैंने अंदर जाकर जहांगीर खानम या नीसा में से किसी का हाल नहीं पूछा कि इन्हें इस नई जगह आने के बाद क्या महसूस हो रहा है। नीसा का जी तो नहीं घबरा रहा है। मुझे सबसे ज्यादा उसी की फिक्र थी। दोपहर हो रही थी मगर कोई उठने का नाम नहीं लेता था।
बल्कि उनकी तादाद बतदरीज बढ़ती जा रही थी। हर नए आने वाले के लिए विठल को उठना और गले मिलना पड़ता था। गुफ्तगू के दौरान में इत्तेफाक से विठल को कहीं जमाई आ गई। जुमरू अचानक भड़क उठा। अबे तुम लोगों को कुछ ख्याल भी है? यहाँ बैठे बैठे उस्ताद का मुंह क्या देख रहे हो? वो नाराजी से बोला। मुंह उठाए चले आते हो। उस्ताद को क्या इस बूचड़खाने में बिठाओगे? जाओ जाके अड्डे की कुछ सफाई धुलाई करो। रात का खाना उस्ताद अड्डे पे ही खाएंगे। हर किस्म का इंतजाम होना चाहिए। विठल ने जुमरू की गर्दन दबोच ली और उसे अपने जानों पर झुकाकर इसकी पीठ पर जोर जोर से हाथ मारने लगा। जुमरू ने कोई हरकत नहीं की। वो दम सादे पड़ा रहा। तमाम लोग खड़े हो गए थे और जुमरू के ऐलान के बाद बहुत उजलत में नजर आने लगे थे। जुमरू भी इनके साथ चला गया। मैं अंदर गया तो मुझे अपनी बुनाई पर शुबा हुआ। खानम सादा कपड़ों में पलंग पर बैठी जरी की चोटी गूंद रही थी। मुझे देखकर वो चुप हो गई। जरी ने झट दुपट्टा अपने सर पर रख लिया और बदन समेट के बैठ की जैसे माइयों में बैठी हो। बाबर मियाँ, तुम भी कुछ आराम कर लो, तबीयत खराब हो जाएगी। खानम आहिस्तगी से बोली। जी आपी। उसी कमरे में। जरी मुझे कनखियों से देखते हुए बोली। वहां तो अब तुम काबिज हो, मैंने मुस्कुराकर कहा। वो शर्मा गई। उसकी आवाज झंझनाने लगी। मैं अपने पुराने कमरे में चली गई हूँ। निशा कहाँ है? मैंने बेचैनी से पूछा। वो नहीं मानी। वो बच्ची खाने में घुसी बैठी है, कहती थी बाबर भाई के लिए अपने हाथों से मीठा बनाऊंगी। जरी तीखे लहजे में बोली, जैसे उसे मेरा असल नाम मालूम नहीं हुआ, बल्कि उसने मेरी कोई चोरी पकड़ ली है। मालूम नहीं सुबह से उनके दरमियान क्या क्या बातें हुई हों। खानम ने क्या कहा हो और जरी ने उसे क्या कुछ बताया हो। जाहिर है वो एक दूसरे का चेहरा तो नहीं देखती रही होंगी। मुमकिन है खानम ने अपने बारे में उसे तमाम बातें बता दी हों कि वो बालाहाने से उतर कर आई है और निशा का ताल्लुक भी वहीं से है। छुपाने से क्या हासिल था? बाद में जरी को ये बात मालूम होती तो उसे बहुत अचंभा और दुख होता। खानम ने अपने बारे में कोई बात ढकी छुपी नहीं रखी होगी और जरी ने एक लफ्ज भी नहीं कहा होगा। उन दोनों के तेवरों से अंदाजा होता था कि वो दोनों एक दूसरे को अच्छी तरह समझती हैं। जरी भी एक मर्तबा इस मंजिल से गुजरी थी तो ऐसा लगता था कि खानम जरी की बड़ी बहन हो। हवेली का मौसम बदल गया था। निशा चहचहाती हुई हर गोशे में फिरती थी। जहांगीर पे भी अब कहीं आने जाने की कोई पाबंदी नहीं थी। वो फैजाबाद की सड़कों पे कभी मेरे साथ और कभी विठल के साथ घूमता रहता था। वैसे हवेली ही इतनी बड़ी थी कि कहीं बाहर जाने की जरूरत ही ना पड़े। अच्छा खासा बड़ा बाग था। कमरों का एक सिलसिला था। एक कोने से आवाज लगाओ तो दूसरे कोने में नहीं पहुंचती थी। लाइब्रेरी में जरी के अब्बाजान की किताबों का बड़ा जहीरा था। इस दौरान में जरी ने भी उसमें अच्छा खासा इजाफा कर लिया था। तीसरे ही दिन जहांगीर का तालीमी सिलसिला दोबारा शुरू कर दिया गया। जरी ने उसे इलाहाबाद से एंट्रेंस कराने के लिए जुमरू से कहकर एक साथ दो मास्टरों का इंतजाम करा दिया था। निशा के लिए अलग मास्टर रखा गया। बाज़-औक़ात जरी खुद उसे पढ़ाने लगती थी। खानम ने अपने जेवरात और नकदी जरी के हवाले करना चाहा, लेकिन जरी ने हवेली की तमाम चाबियां उसके आगे डाल दी। सुबह जब खादमा खाना पकाने के लिए सब्जी गोश्त पूछने आती तो जरी खामोश बैठी रहती। फिर मजबूरन खानम ही को बताना पड़ता। हमारे आने के तीसरे ही दिन कब्बन खान लखनऊ से आ गया था और हवेली ही में ठहरा हुआ था। दोपहर के खाने के बाद विठल अमूमन जामू के अड्डे पर चला जाता। किसी किसी दिन वो मुझे भी साथ ले जाता। जहांगीर ने कई बार उसके साथ जाने की जिद की, मगर विठल कभी उसे अपने साथ अड्डे पर नहीं ले गया। जहांगीर इतना बच्चा नहीं था। कुछ कुछ उसे भी अंदाजा हो गया होगा कि विठल बाबा का क्या कारोबार हो सकता है। सुबह सवेरे ही से बैठक में लोग आने जाने शुरू हो जाते। विठल ने जहांगीर को इस वक्त बैठक में आने से रोक दिया था, लेकिन जहांगीर कई लोगों को जान गया था। कब्बन खान तो उसे हर वक्त अपने पहलू से लिपटाए रखता। जरी भी अड्डे के कई आदमियों के सामने आती थी। जब मैं निशा और खानम को एक साथ बैठे हुए देखता तो मुझे जुलीन बहुत याद आती। हमें आए हुए 15वां दिन था कि बंबई से चंपा का खत आया। उसने हमारी खैरियत दरियाफ्त की थी और लिखा था कि अगर जहीर तक मेरा पैगाम पहुंच सके तो उसे बता देना कि तुम्हारा खत न आने से बहुत तशवीश है। उसने जरी से दरख्वास्त की थी कि अगर उसे मेरे बारे में कुछ मालूम हो तो उसे एक दो सतरी खत लिख दे। जुलीन की तरफ से कोई पैगाम नहीं था। हालांकि खत अंग्रेजी में था और जुलीन ही ने लिखा होगा। यह खत विठल ने भी सुना और चुप बैठा रहा। जरी ने उससे इजाजत चाही कि क्या वो उसे जवाब लिख दे। विठल ने इनकार नहीं किया। 17वें दिन रात को अड्डे से जल्द वापस आ गया। मैंने उसे बात करने का इरादा किया। जहांगीर अपनी नई जिंदगी से बहुत खुश मालूम होता था और तनदही से तालीम हासिल कर रहा था। खानम उसके साथ ही थी और हर वक्त उसकी देखभाल में लगी रहती थी। जहांगीर के सिलसिले में जरी ने खानम की बहुत सी जिम्मेदारियां कम कर दी थी और मैंने बहुत गौर से देखा था कि निशा के पेशानी पर कोई लकीर तो नहीं खिंची है, लेकिन वह हमेशा चमकती रहती थी। विठल ने खानम के लिए एक सितार मंगवा दिया था। खानम ने उसे कबूल नहीं किया, बोली कि अब वो इसे छूना नहीं चाहती, लेकिन विठल ने यह कहकर उसकी बात मुस्तरद कर दी कि अब वो अपनी खुशी के लिए गाया करे, अपने लिए गाया करे। विठल ने उस पर जोर दिया कि उसे अपना रियाज जारी रखना चाहिए। उसने खानम को बताया कि हैदराबाद में एक दिन सुबह उसे खानम का गाना सुनने का मौका मिला था।
اس وقت خانم ریاضت کر رہی تھی۔ میں نے کبھی نہیں دیکھا، ہو سکتا ہے خانم نے صبح سویرے بند کمرے میں ریاضت شروع کر دی ہو۔ وٹھل سے کہنا چاہتا تھا کہ اب میں جا رہا ہوں اور میرے ساتھ اسے چلنے کی ضرورت نہیں ہے۔ کھوئے ہوئوں کو میں خود ہی ڈھونڈتا رہوں گا۔ وہ اپنے اڈے واپس چلا جائے اور جاموں کو فیض آباد بھیج دے۔ یہاں اس کے اڈے کے لوگ اس کی کمی بری طرح محسوس کرتے ہیں۔ میں نے سوچا تھا کہ اسے کہوں گا کہ 3-4 مہینے بعد فیض آباد آتا جاتا رہوں گا اور ان لوگوں کے ساتھ کچھ دن رہ کر پھر چلا جایا کروں گا۔ مجھ سے کوئی کام نہیں ہوگا کیونکہ میرا جی کسی کام کو نہیں چاہتا۔ میں پہلے ابا جان کے ٹکڑوں پر پلتا رہا، پھر جیل میں مجھے مفت کا کھانا ملتا رہا۔ بمبئی میں کرشنا جی جب تک دوبارہ نہیں ملے تھے مجھے چند روز مزدوری کرنا پڑی تھی۔ پھر کرشنا جی مجھے گھر لے گئے۔ میں زری سے کہہ بھی نہیں سکتا تھا کہ وہ خانم نیسا اور جہانگیر کے لیے جتنی رقم چاہے مجھ سے لے لے۔ میری بات سن کر وہ زہر کھا لیتی یا کبھی میرے سامنے نہ آتی، سو اس سے اس قسم کی بات کرنا ہی بیکار تھا۔ ممکن ہے وٹھل یہ سمجھتا ہو کہ جہانگیر کے ملنے کے بعد میں اس کی خاطر اب کہیں آنے جانے کی بات نہیں کروں گا۔ اس نے یہاں آ کے اب تک جانے کا نام نہیں لیا تھا۔ شاید مجھے ایسا ہی کرنا چاہیے تھا۔ کھوئے ہوئے لوگ اتفاق سے مل جاتے ہیں۔ کرشنا جی نے تمام دنیا میں خط لکھے تھے، کیا نتیجہ نکلا؟ وٹھل نے اتنی دوڑ دھوپ کی، کیا حاصل ہوا؟ صرف جہانگیر ملا، وہ نہیں ملی۔ جہانگیر کو تو میں پہلے بھی چھوڑ کے چلا آیا تھا۔ ہر آدمی کا سینہ، اس کی آنکھیں اس کے پاس ہوتی ہیں، اور اس آدمی کی آنکھوں اور سینے میں کیا کچھ ہوتا ہے یہ وہی جان سکتا ہے۔ میں یہاں بیٹھا لوگوں کی صورتیں دیکھتا رہتا ہوں تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ میرا سینہ بوجھ گیا ہے۔ وٹھل مجھے صبر و ضبط کی تلقین کرتا تھا۔ کرشنا جی بھی یہی کہتے تھے۔ انہیں کیا اندازہ تھا کہ ان کی باتیں سننا بھی میرے لیے سب سے بڑا ضبط ہے۔ اگر یہ لوگ میری جگہ ہوتے تو ان کے سر پھٹ جاتے، مگر یہ میری جگہ ہوتے ہی کیوں؟ فمی 5,000 میں بک گئی تھی۔ نیسا کی قیمت 60,000 تھی۔ کاش اس کی بھی کوئی قیمت ہوتی، پھر میں کہیں ڈاکہ ڈال لیتا، میں کچھ بھی کر لیتا۔ ایسا ہوتا تو کتنا آسان ہو جاتا۔ اب اس کے لیے صرف کرنے کو میرے پاس ایک ہی چیز رہ جاتی تھی، وہ بھی بار بار ہاتھ سے نکل جاتی تھی۔ شاید کبھی وقت مہربان ہو جائے اور اس کا سایہ کہیں نظر آ جائے۔ یہاں اس طرح گھر میں بیٹھا میں اپنے بالوں کی جوئیں ہی نوچ سکتا تھا۔ جو لمحے ادھر ادھر ضائع ہو گئے اس میں میری کوئی خطا نہیں تھی۔ وہ سنے گی تو مجھے معاف کر دے گی۔ اپنی طرف سے میں نے ایک لمحہ بھی ضائع نہیں کیا تھا۔ اب جتنی دیر ہو رہی تھی ہر وقت یہ خدشہ رہتا تھا کہ اور دیر نہ ہو جائے۔ وٹھل بھی کچھ سوچ رہا تھا، اچھی طرح یہ اطمینان کر لینے کے بعد کہ اس وقت اس سے کی جانے والی بات بے سود نہیں جائے گی، میں نے دبے دبے لہجے میں کہا، میں تم سے کچھ بات کرنا چاہتا ہوں۔ مجھے معلوم ہے تو کیا بولے گا۔ کل پرسوں چل دیں گے، وہ پرسکون آواز میں بولا۔ یہی بولنا چاہتا تھا نا؟ ہاں، مگر تم میرے ساتھ کیوں جاتے ہو؟ کیا تم مجھے اپنے ساتھ لے جانا نہیں چاہتا؟ نہیں، یہ بات نہیں ہے، میں نے جھجلا کر کہا۔ مجھے تمہارا ہی خیال ہے، تمہیں اڈے سے دور ہوئے بہت دن ہو گئے، تمہیں اب وہاں جانا چاہیے۔ اڈے کی بات مت کر، یہ کہہ کہ تو اکیلا ہی جانا چاہتا ہے۔ نہیں نہیں، میں نے گھبرا کر کہا، غلط مت سمجھو، پھر ساتھ چلیں گے۔ وہ فیصلہ کن انداز میں بولا، ٹھیک ہے۔ میں نے سانس لے کر کہا، تمہاری مرضی، مگر کب چلو گے؟ میں نے بول دیا نا، کل پرسوں۔ وہ ناگواری سے بولا۔ میں چپ ہو گیا۔ کچھ دیر حکا گڑگڑانے کے بعد وہ کہنے لگا، اب دکن کی طرف جانا بیکار ہے۔ اس کی رائے تھی کہ اب بھی ہمیں پروگرام بنا کے چلنا چاہیے۔ ہم جنوبی ہند سارے کا سارا دیکھ چکے تھے، اگر حیدرآباد میں جہانگیر نہ ملتا تو ہم حیدرآباد سے اوپر کی طرف ہی جا سکتے تھے۔ وٹھل کا خیال تھا کہ مولوی محمد شفیق شمالی ہند میں مراد آباد سے قریب کہیں ہوتے تو کسی نہ کسی کو ضرور نظر آتے۔ اسی کے پیش نظر اس نے جنوبی ہند کے انتہائی دور دراز حصوں میں سفر کیا تھا۔ وٹھل نے وسطی ہند جانے کا ارادہ ظاہر کیا۔ میں نے کوئی تبصرہ نہیں کیا، میرے لیے ہر جگہ یکساں تھی، وہ کہیں بھی ہو سکتی تھی۔ دوسرے دن صبح وٹھل نے جمروں کو بتا دیا کہ وہ کل یہاں سے روانہ ہو جائے گا۔ گھر میں بھی خبر ہو گئی اور زری نے بھی سن لیا۔ سب کے چہروں پر بادل سے چھا گئے۔ جہانگیر وٹھل کے پاس آ کے رونے لگا۔ دوپہر کے کھانے پر خانم نے وٹھل سے درخواست کی کہ وہ ابھی جانے کا ارادہ ملتوی کر دے۔ تم بولتی ہو تو میں رکا جاتا ہوں، لیکن اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا، وٹھل نے ملائمت سے کہا۔ جتنی جلدی ہم جائیں گے اتنی جلدی واپس آ جائیں گے۔ خانم نے اس کے بعد اصرار کرنا مناسب نہیں سمجھا۔ شام کو میں باغ میں بیٹھا ہوا تھا، نیسا میرے پاس آ گئی اور جھکی جھکی پلکوں سے وہی بات دہرانے لگی جو خانم نے وٹھل سے کہی تھی۔ میں نے اسے پاس بٹھا کر سمجھایا کہ مجھے بہت ضروری کام ہے۔ میں نے اسے تاکید کی کہ زری اور خانم کی کوئی بات اسے بری لگے تو وہ دل پر میل نہ لائے۔ گھر میں کسی نہ کسی سے کوئی بری بات ہو ہی جاتی ہے۔ وہ کبھی خانم کی شکایت زری سے یا زری کی شکایت خانم سے نہ کرے۔ نیسا بولی کہ مجھے تو ہر وقت یہ ڈر لگا رہتا ہے کہ میری کوئی بات آپی یا خانم کو بری نہ لگ جائے۔ میں نے کہا، پگلی، آپی اور خانم بہت سمجھدار ہیں۔ بڑوں کا کام نظر انداز کرنا اور معاف کرنا ہوتا ہے، اور ان سے بھی غلطیاں ہو سکتی ہیں۔ ان چھوٹی موٹی باتوں سے اداس مت ہونا، چھوٹی بن کے رہنا اور انہیں بڑی سمجھ کے چپ ہو جانا۔ اب یہی تمہارا گھر ہے۔ نیسا شکایت کرنے لگی کہ زری باجی مجھے کام نہیں کرنے دیتی۔ میں نے کہا، ٹھیک ہی تو کرتی ہے، گھر میں نوکر اور نوکرانیاں موجود ہیں تو تمہیں کام کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ تمہارے لیے پڑھنے کا کام کیا کم ہے؟
اس سے نمٹ جاؤ تو خوب کام کرنا، پھر زری بھی منع نہیں کرے گی۔ بولی میرا جی یہ چاہتا ہے کہ میں ہر وقت زری باجی کے پاس بیٹھی رہا کروں، وہ بہت اچھی ہیں۔ پھر ایک دم پوچھنے لگی کیا آپ ان سے ناراض ہیں؟ میں نے کہا نہیں، ناراض ہوتا تو میں تمہیں یہاں کیوں لاتا۔ کہنے لگی مجھے ایسا ہی لگتا ہے، تو پھر آپ ان سے بات کیوں نہیں کرتے؟ میں نے کہا کرتا کیوں نہیں ہوں۔ بولی ایسے بات تھوڑی کرتے ہیں، وہ تو ہر وقت آپ کا خیال رکھتی ہیں۔ بتانے لگی کہ زری نے میرے لیے بہت سے کپڑے بنوائے ہیں، بہترین کپڑے کی شیروانیاں، چکن کے کرتے وہ خود اپنے ہاتھوں سے سی رہی ہے۔ نیسا مجھے بتانے لگی کہ جب بھی میرا ذکر آتا ہے زری خاموش ہو جاتی ہے یا بات بدل دیتی ہے یا وہاں سے اٹھ کے ہی چلی جاتی ہے۔ میں نے اسے پوچھا کہ میں اس کے لیے کیا لاؤں؟ اس نے جواب دیا کہ بس آپ آ جائیں، اللہ کرے آپ جس کام کے لیے جا رہے ہیں اس میں پوری کامیابی ہو۔ میں نے اس کے ہاتھ چوم لیے۔ نیسا کی آنکھیں بھر آئیں، کہنے لگی بابر بھائی میں آپ کے لیے روز دعا کروں گی۔ میں نے کہا بہت سے لوگ دعائیں کرتے ہیں مگر کچھ بھی نہیں ہوتا۔ کہنے لگی دیکھیے گا میری دعائیں بہت قبول ہوتی ہیں، میں نے آپ ہی کے گھر دعا مانگی تھی، دیکھیے قبول ہو گئی۔ میں اسی لیے دن بھر یا تو بیٹھک میں بیٹھا رہا تھا یا پھر ادھر باغ میں آ گیا تھا۔ ایک ہی دن کی بات ہے، گھر کے لوگوں کے سامنے کم سے کم آیا جائے، مگر مجھے نیسا نہ جانے کہاں کہاں تلاش کرتی ہوئی یہاں تک آ گئی۔ وٹھل اس دن اڈے نہیں گیا، لوگ اسے ملنے یہیں آتے رہے۔ رات کا کھانا بھی وٹھل نے بیٹھک میں نہیں کھایا، ان لوگوں کو وہیں بھجوا دیا گیا۔ ادھر ہم سب ساتھ بیٹھے تھے، جہانگیر، وٹھل اور میں ایک طرف اور وہ تینوں دوسری طرف۔ کسی سے کھانا نہیں کھایا جا رہا تھا، بس سب ٹونگ رہے تھے۔ مجھے کچھ ایسا لگا جیسے ان کی خاموشی کی وجہ میں ہوں۔ میں وہاں سے اٹھایا، ایک رات اور باقی تھی، کل کسی کا جانا ہی تھا، کیا پتا پہلی ہی منزل پر وہ مل جائے۔ سوچتے سوچتے میرا ذہن نہ جانے کہاں کہاں جا پہنچا۔ میں نے دیکھا کہ وہ ایک بہت بڑے عالیشان محل میں بیٹھی ہے، کنیزیں باندیاں اس کی خدمت میں حاضر ہیں، مگر فوراً مجھے احساس ہوا اگر وہ کسی محل میں ہوئی تو میری رسائی اس تک کس طرح ہو سکے گی، پر وہ محل میں ہو یا جھونپڑی میں، جب اسے یہ معلوم ہوگا کہ میں اس کے دروازے پر کھڑا ہوں تو ہزار بندن توڑ کر لڑکھڑاتی ڈگمگاتی میرے پاس آ جائے گی، اور میں جب اسے دیکھوں گا، میں نے کتنی بار سوچا کہ جب وہ میرے سامنے آئے گی تو میرا کیا حال ہوگا۔ مجھ سے اپنے پیروں پر کھڑا نہ ہوا جائے گا، میری آنکھیں جل جائیں گی۔ کمرے میں کسی کے آنے کی آہٹ ہوئی، میں جیسے سوتے سے چونک پڑا۔ زری اندر آئی تھی، اس کے ہاتھوں میں بہت سی چیزیں تھیں، وہ اس نے میز پر ایک طرف رکھ دی اور میرے نزدیک آ کر آہستگی سے بولی یہ سامان ساتھ لیتے جانا۔ وہ ادھر آئی اور ادھر جانے لگی۔ میں نے بمشکل تمام کہا رات ہاسی ہو گئی ہے۔ وہ گھٹی ہوئی آواز میں بولی اچھا؟ میں نے حواس باختہ لہجے میں کہا کیا بہت وقت ہو گیا؟ کیا تم سو گئے تھے؟ نہیں، میں نے سیدھے ہو کر کہا میں جاگ رہا تھا۔ میں چلتی ہوں، وہ سرگوشی میں بولی۔ کیوں؟ میں نے تذبذب سے کہا بیٹھو۔ اس نے پلکیں اٹھا کر مجھے دیکھا۔ میں اس لیے یہاں آنا نہیں چاہتا تھا، مجھے معلوم تھا زری کی آنکھیں خشک نہیں ہوئی ہوں گی، میرے جانے سے اور بھر آئیں گی۔ وہ اپنے مخصوص لباس میں میرے سامنے کھڑی تھی، یہ کپڑے اس کے بدن پر بہت سجتے تھے، تنگ موری کا پاجامہ، پشواس اور ہرا دوپٹہ، اس کے کانوں میں آویزے لٹک رہے تھے، یہ آویزے اسے خانم نے دیے تھے۔ خانم نے منہارن کو بلا کر اس کی کلائیاں چوڑیوں سے بھروا دی تھی، اور نیسا نے اس کے ہاتھوں پہ مہندی سے نقش و نگار بنائے تھے۔ تھوڑی بر کالا تل بھی نیسا ہی نے بنایا ہوگا کہ کہیں اسے نظر نہ لگ جائے۔ وہ اسی طرح بے حس و حرکت کھڑی تھی جیسے ایک رنگین مجسمہ ہو، جیسے ابھی اس میں جان ڈالنے کی کسر رہ گئی ہو۔ سرو قد، کورا کا قد بھی اتنا ہی بڑا ہو گیا ہوگا۔ میرے جی میں آئے کہ میں اسے شانوں سے پکڑ کر پلنگ پر بٹھا دوں اور اسے کہوں کہ میرے سر میں درد ہو رہا ہے۔ ضرور وہ کہے گی لاؤ میں دباتی ہوں، پھر میں اس کے ہاتھ تھام لوں گا اور ان سے اپنا چہرہ چھپا لوں گا۔ اس طرح وہ رات بھر میرے پاس بیٹھی رہے گی۔ میرا جی چاہا کہ وہ میرا سر اپنے زانوؤں پر رکھ لے یا اپنے سینے میں چھپا لے تاکہ میں خوب رو سکوں، لیکن میں اس کی صورت دیکھتا رہا، میرا گلا بند ہو گیا تھا۔ وہ کچھ دیر کھڑی رہی، پھر جب جانے لگی تو میں اسے روک بھی نہیں سکا۔ تمام لفظ ہیچ معلوم ہوتے تھے، میرے ذہن میں بے شمار باتیں منڈلا رہی تھیں، پر میری زبان پر جیسے فالج گر گیا تھا۔ وہ چلی گئی۔ میں نے کچھ دیر اور ٹھہرنے کے لیے اسے آواز دینا چاہا۔ دروازے پر جا کر اس نے ایک بار مڑ کے دیکھا، میری آنکھیں پھٹی ہوئی تھیں، وہ چشم و زن میں نظروں سے اوجھل ہو گئی۔ وہ بھی دلان میں ہی ہوگی۔ میں نے اس کے پیچھے بھاگنے اور اس کا راستہ روکنے کا ارادہ کیا، مگر اسے روک کے مجھے کیا کہنا چاہیے کہ میں نہیں جاتا، میں روکا جاتا ہوں، یا میں اسے یہ اطمینان دلانے کی کوشش کروں کہ جلد واپس آ جاؤں گا اور اس بار خیریت کے خط بھی لکھتا رہوں گا، بس وہ میرا انتظار کرے اور اسے میری قسم کے آنسو بھی نہ بہائے۔ میں دروازے کی جانب تیزی سے بڑھا، اس کی چوڑیوں کی بازگشت دلان میں گونج رہی تھی۔ وہ دلان سے گزر کر آہستہ آہستہ اپنے کمرے کی طرف جا رہی تھی، لیکن باہر آ کر میرا جسم پتھر ہو کر رہ گیا۔ دوسرے دن 11 بجے ہم فیض آباد سے چل کے لکھنؤ اور کانپور کے راستے سے جھانسی آ گئے۔ جھانسی سے للت پور، گوالیار، بھوپال، دھولپور، اجین، اجمیر، اندور، امراوتی، رائے گڑھ، نام بھی نہیں یاد رہے تھے۔ 4 مہینے تک ہم وسطی ہند کے کونے کونے میں پھرتے رہے۔